अस्सलाम वालेकुम जी। जवाद हफीज़, स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट, लाइफ एंड बिजनेस कोच, आपके साथ एक नई वीडियो में। सर, लर्न टू इन्वेस्ट इन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की वर्कशॉप ऑफ 14 अप्रैल 2024 सक्सेसफुली मुकम्मल हुई। दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से और पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से इसमें बहुत से पार्टिसिपेंट्स ने शिरकत की। ज़्यादातर लोग यूरोप से, अमेरिका से, सऊदी अरेबिया से, दुबई से, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से इसमें हिस्सा लेते हैं, और इसी तरह पाकिस्तान के दूर दराज शहरों से इस वर्कशॉप में आते हैं और स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी करना सीखते हैं। ये ऑनलाइन जूम पर वर्कशॉप होती है, और आरडीए के तहत, रोशन डिजिटल बैंक अकाउंट के तहत, आप 48 घंटे में दुनिया के किसी कोने से भी पाकिस्तान में सरमायाकारी कर सकते हैं और अपना पैसा प्रॉफिट के साथ वापस भी ले जा सकते हैं। और मुझे बड़ी खुशी होती है कि मैं एक रोल अदा कर रहा हूँ पाकिस्तान की इकोनॉमी में। बहुत से लोगों ने मेरी वजह से बैरून मुल्क से सरमायाकारी भी की पाकिस्तान के अंदर, और उनके बच्चे भी सीख रहे हैं, वो खुद भी सीख रहे हैं, और पाकिस्तान की मईशत में भी इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट आता है। तो पाकिस्तान की मार्केट से कुछ रीजनल चीपेस्ट मार्केट है। आप पी ई रेशो एक चीज़ होती है पाकिस्तान की मार्केट की, वो तकरीबन 4.995 के राउंड है, एवरेज जो है। जबकि श्रीलंका जो एक बैंकरप्ट मुल्क है, उसकी पी रेशो तकरीबन 10 के करीब है। तो यानी ये इसका मकसद ये है कि पाकिस्तान के शेयर जो है उससे भी आधी कीमत पर अवेलेबल है। और उसकी वजह ये नहीं है कि हमारी कंपनियां परफॉर्म नहीं करती या पाकिस्तानी कंपनियों की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है। उसकी वजह ये है कि हमारे फाइनेंशियल लिटरेसी बहुत लो है। हमारे यहाँ कुछ लोगों ने इसके बारे में गलत बातें फैला रखी हैं, जबकि स्टॉक मार्केट का बिजनेस एक कारोबार है। कोई भी कारोबार, कोई बेकरी, कोई पेट्रोल पंप, कोई तेल निकालने की, कोई जो आप सुई गैस निकालने का प्लांट, बिजली के पैदा करने का प्लांट, और ये प्योरली एक बिजनेस है जिसका एक पोर्शन आप खरीदते और बेचते हैं। जैसा कि आप लोगों ने पिछले दिनों में देखा होगा, भाई कासिम अली शाह ने बड़ी मेरे साथ एक पॉडकास्ट रिकॉर्ड की, और उसमें मैंने उन्हें एक मिसाल भी दी। तो उसको मैं थोड़ा सा एलोबरेट करना चाहूँगा उस मिसाल को, कि जैसे मैंने कहा कि आप ये समझिए कि बुर्ज खलीफा जो है, जैसे दुबई में है, तो उसकी एक एक ईंट का किराया और एक एक ईंट की कीमत जो है वो डेली बेस पे कैलकुलेट हो रही हो। और उस बेनिफिट्स के बेस पे, जैसे हम रजिस्ट्री कराते हैं, हम पूरा मकान ट्रांसफर करते हैं दूसरे के नाम, हम ऐसे तो नहीं कर सकते ना कि एक एक कमरे की कीमत निकाल लें। अगर फर्ज करें किसी बंदे के 4 बेटे हैं, तो हम ये तो नहीं कहेंगे कि एक एक कमरे की मीयत। लेकिन जो पब्लिक लिमिटेड कंपनी होती है उसमें शेयर्स होते हैं। तो इट इज़ अ सिंपल बिजनेस कि वो जो एक ईंट लगी हुई है, लेट से हम एज्यूम करते हैं कि 100 ईंटें लगी हुई हैं। अब उसे अरब कर लें, खरब कर लें, जो भी दिल है, परसेंटेज में 100। तो जिस आदमी के पास 1% ईंट है, वो 1% के बेनिफिट उसको हैं। जो उसकी प्रॉफिटेबिलिटी, जो उसका रेंट, जो उसकी वैल्यू एडिशन हो रही है, फर्ज करें उसमें कुछ फ्लैट्स बिक रहे हैं, कुछ फ्लैट्स किराए पे चढ़े हुए हैं, कुछ मेंटेनेंस चार्जेस आते हैं, कुछ उसमें रेंटल इनकम है, कोई और सर्विस चार्जेस हैं। तो वो सारा मुनाफा हिसाब किताब करके 1% वाले को 1%, 1 रुपया मिल जाता है। लेट से हम 100 ही रुपया समझते हैं कि उसमें वो कमाती है। उसको भी आप 100 अरब रुपए कर लें, 1 अरब डॉलर कर लें, जो भी उसको अमाउंट को करना है समझने के लिए। तो अगर आपके पास 1% शेयर है, आपको 1 अरब रुपया मिल जाएगा। अगर 1 करोड़ है तो आपको 1 लाख रुपया मिल जाएगा। उसके बेनिफिट्स आपके पास हैं। अब उस 1 लाख के मुनाफे में से फर्ज करें 50% मुनाफा वो शेयर होल्डर को दे देते हैं डिविडेंड की फॉर्म में, तो आपको 50,000 रुपए का डिविडेंड आ जाएगा, और आपके शेयर की वैल्यू भी अकॉर्डिंगली बढ़ती जाएगी वक्त के साथ। तो ये इन्फ्लेशन कवर्ड होते हैं जो स्टॉक्स हैं, क्योंकि ये एक लगा हुआ यूनिट होता है, इसमें रिप्लेसमेंट वैल्यू का आंसर होता है, इसमें बहुत सी बातें होती हैं। अब अनफॉर्चुनेटली, चूंकि हमारे मुल्क में जहालत का दौर दौर है, और हम गैर ज़रूरी तौर पे हर चीज़ के को मज़हब से बिला वजह उसके बारे में हम बात ले जाते हैं। तो मैं उस पर तो बात नहीं करूँगा, मैं कोई दीनी आलिम नहीं हूँ। मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी अरामको जो है, ऑयल की कंपनी, सबसे बड़ा आईपीओ भी था, वो लिस्टेड है। उसके शेयर्स इसी तरह स्टॉक मार्केट पे खरीदे बेचे जाते हैं। सऊदी अरब, जो हम अरबी ज़मीन, इसी तरह इजिप्ट में है, इसी तरह दुबई में है, इसी तरह तमाम इस्लामी मुल्कों में है। मेरे इल्म के मुताबिक कोई इस्लामी मुल्क ऐसा नहीं है जिसमें स्टॉक मार्केट ना हो। तो ये एक नॉर्मल चीज़ है।
اور اس کے دوران بھی گفتگو کے تو وہ نیچے کسی نے کمنٹ لکھا ہوا تھا کہ جیسے بات امریکہ کی، وہ بات یہ ہوتی ہے جب ہم آپ کو ریکارڈ کر رہے ہوتے ہیں، کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں، تو امریکہ مینس کہ یہ بڑی اکانومی ہے نا، جو اکانومی میں نمبر 1 ہوگا تو ہم نے اسی کی بات کرنی ہے. دنیا کی لارجسٹ اکانومی تو امریکہ ہے نا. آپ کو پسند آئے یا نہ آئے، یا میری ادھر کارنر پہ جو اسٹریٹ پہ جو ماسک ہے اس کے جو امام صاحب ہیں وہ اس بات کو پسند کریں یا نہ کریں، تو وہ ریئلٹی تو اپنی جگہ پر ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی اکانومی وہی ہے. اور 5ویں نمبر پہ دنیا کی سب سے بڑی اکانومی جو ہے وہ انڈیا ہی ہے، چاہے ہمیں پسند آئے چاہے ہمیں نہ پسند آئے. یہ تو فگرز ہے نا سر. تو ہر بات میں مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ہم دین کو کیوں گھساتے ہیں. کوئی دین کا اس سے کوئی، یہ عام بزنس ہے. اور اگر آپ لوگ پھر بات کرتے ہیں جو جسے آپ بینکنگ کی ہے، تو پاکستان تو چلی بینکنگ سسٹم کے اوپر رہا ہے جی. آپ کے تو حکومت ہی، آپ کے اسپتال، آپ کے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ، آپ کی جو سارا کچھ ہے وہ IMF کے فنڈز پہ چل رہا ہے. اور اس پہ جو آپ پیسہ لیتے ہیں انٹرنیشنلی مانیٹری فنڈ پہ، اس پہ آپ انٹرسٹ بھی پے کرتے ہیں، اس پہ آپ اصل بھی دیتے ہیں. تو مطلب اس طرح اگر میں کو خدا نہ خواستہ پھر یہ کہہ رہا ہوں معذرت کے ساتھ کہ میں کوئی دینی سٹیٹمنٹ نہیں دے رہا، میں دنیاوی گفتگو کر رہا ہوں. یہ دنیاوی چیز ہے، کاروباری بات ہے. کاروبار سارے انہی اصولوں پر چل رہے ہیں. اب ظاہر ہے جن اصولوں پر کاروبار چل رہے ہیں ہم نے بھی انہی اصولوں پر کاروبار کرنا ہے. کوئی نیا طریقہ تو ہم دنیا میں دریافت کر نہیں سکتے. تو میری عقل سمجھ جتنی ہے اس کے مطابق یہ 100% جو ہے اسلامی ہے. اور میں تو بلکہ ایک کمپنی جو لسٹ کروا رہا ہوں یا کچھ کمپنیاں جن کی لسٹنگ کے پروسیس میں، ان کو میں مشورہ دے رہا ہوں کہ وہ اس پہ قرضہ لے ہی نہ. زیرو ڈیٹ. اگر یہ زیرو ڈیٹ ہو کمپنی تو میرے نزدیک تو میں تو سود کا اور قرضے کا ذاتی طور پہ اپنی زندگی میں استعمال نہیں کرتا. میں نے نہ کبھی قرضہ لیا ہے نہ لینے کا کوئی ارادہ رکھتا ہوں. تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنے پیسے سے کاروبار کریں، آپ آئیں، آگے بڑھیں، پاکستان میں کمپنیاں لسٹ کرائیں، بیرون ملک رہنے والے بھی اور پاکستان کے اندر رہنے والے بھی. اب 25 کروڑ 2.5 کروڑ روپے سے جیم بورڈ پہ کمپنی جو ہے وہ لسٹ ہو جاتی ہے، جو پہلے 20 کروڑ منیمم ریکوائرمنٹ تھی. اور 2.5 کروڑ روپے کی تو ایک گاڑی آتی ہے بھائی، اچھی مہنگی گاڑی جو ہے 2.5 کروڑ میں آتی ہے. تو آپ 10 لوگ 25-25 لاکھ روپے ڈال کے، 20 لوگ 12.5 لاکھ روپے ڈال کے، اینڈ سو آن. اس میں آپ کے پاس یہ لبرٹی ہے کہ آپ سینکڑوں لوگ اکٹھے ہو سکتے ہیں اور آپ آرام سے کمپنی لسٹ کرا سکتے ہیں. تو میں تو کہتا ہوں کہ یہ قرضے والا جو ہے چکر ہی ختم کریں اور آپ اپنے سرمایے سے کاروبار کریں، اپنی کمپنی لسٹ کرائیں اور مزے سے ان کو چلائیں. پھر اس کے بعد کراچی میزان انڈیکس ہے پورے کا پورا، ایک جو کراچی اسٹاک ایکسچینج میں جو شریعہ کمپلائنس کمپنیاں ہیں ان کی لسٹ موجود ہے. پھر میزان بینک ہے. مجھے آپ بتائیں کہ میزان بینک میں پیسہ رکھنا، میزان فنڈ سے پیسہ لینا اگر جائز ہے تو پھر میزان بینک کا شیئر خریدنا کیوں جائز نہیں؟ تو وہ بھی جائز ہے. تو شریعہ کمپلائنٹ کمپنیز ہیں، ان کی ایک لمبی لسٹ ہے. تو اگر کوئی بہرحال پھر بھی مختلف چونکہ لوگوں کی سوچ ہے، مختلف لوگوں کی طبقہ فکر وہ ہوتے ہیں، مختلف سوچ ہے. اگر کسی کو کوئی سرٹن کمپنیز میں کوئی کام نہیں کرنا چاہتا تو نہ کرے، اور اگر یہ کام ہی نہیں کرنا چاہتا تو بے شک کام نہ کرے. لیکن میرے حساب سے، میری عقل سمجھ کے مطابق یہ درست کام ہے. پاکستان کے اندر کوئی قانون بھی ایسا نہیں ہے جو کہ ہمارے مذہب کے مطابق نہ ہو. تو انفارمیشن بھائی میں دے رہا ہوں، میں کوئی ریلیجس اسٹیٹمنٹ نہیں پاس کر رہا. میرا آپ کو مشورہ ہے کہ آپ ضرور یہ کام کریں اگر آپ کو ٹھیک لگتا ہے. اور اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں، اس سے سیکھنا چاہیں تو یہ 0300946624 اور 033642423426 پہ واٹس ایپ وائس اور ٹیکسٹ میسج کیجیے. اور کسی بھی چیز کو جس کو ہم جانتے نہیں ہیں اس کے بارے میں ایسے ہی رائے نہیں ہمیں قائم کرنی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ کوئی بائنگ سیلنگ سٹا جوا ہر وقت یہ، بلکہ بڑی اچھی بات ہے کہ لیوریج جو کام ہے، جو لوگ قرضہ لے کر یہ کام کرتے ہیں، میں اس کے حق میں کبھی نہیں ہوتا، نہ میں نے خود کیا ہے کبھی. فیوچر ٹریڈ کے میں حق میں نہیں ہوتا. میں آپ کو کہتا ہوں کہ ریڈی ٹریڈ کرو، اچھی کمپنی کے ساتھ سرمایہ کاری کرو، اور ٹریڈ کیا کرنی، لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کرو. جب تک وہ انویسٹمنٹ جو ہے، اب اگلی بات آ جائے کہ جی ٹرم یہ ہے کیا، اس کا بیسک بزنس میں چیز کیا ہے. سر بیسک کانسیپٹ اس کے یہ ہے کہ آپ ایک اچھی کمپنی خریدیں، اس کی 4 کوارٹرلی ہر 3 مہینے بعد رپورٹ آتی ہے، آپ اس کی رپورٹ پڑھنی سیکھیں، آپ اس کی پروفیٹیبلٹی دیکھیں، آپ کو اس کے ڈیویڈنڈ کا پتا ہو. اگر تو وہ بڑھ رہی ہے، گرو کر رہی ہے، آگے بڑھ رہی ہے، تو آپ اس کو مینٹین کریں، اس میں اور سرمایہ بھی ڈالیں اور شیئرز بھی ایڈ کریں. اگر آپ کو لگے کہ وہ پروفیٹیبلٹی گر رہی ہے، کیونکہ کاروبار ہیں وہ اوپر بھی جاتے ہیں نیچے بھی جاتے ہیں، تو آپ اس میں سے کوئٹ کر جائیں. آپ اس کو بیچ کے اپنے پیسے کسی اور منافع بخش کام میں لگا سکتے ہیں. سو یہ سمپل بزنس ہے.
اور اس کو کرنے کے بہت فائدے ہیں. اگر آپ سیکھنا چاہیں 0300-9466-240 0336424236 پہ واٹس ایپ وائس اور ٹیکسٹ میسج کریں اور ہم سے کسی ورکشاپ میں یا سیشن میں ملاقات ہو. ایک آخری بات کہوں گا کہ یہاں پہ ڈیویڈنڈ ییلڈ اتنی اچھی ہے, 20-25 ڈیویڈنڈ ییلڈ ہے. ڈیویڈنڈ ییلڈ 25% کا مطلب یہ ہے کہ 100 روپے کا شیئر اور 25 روپے ڈیویڈنڈ دے رہا ہے. تو 4 سال میں تو آپ اگر وہ ڈیویڈنڈ مینٹین کر پاتا ہے 4 سال, تو آپ کے 100 تو واپس آ گئے نا. تو اب اس کے بعد تو آپ کو شیئر تو فری ہو گیا, آپ کے اوریجنل پیسے تو واپس آ گئے. تو آپ یہ بھی اس کے اندر خوبی ہے. تو ان چیزوں کو سمجھیں, انہیں سیکھیں, سیکھ کر کریں, سمجھ کر کریں. اٹس اے ویری گڈ بزنس. بہت شکریہ. ان شاء اللہ تعالیٰ پھر کسی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.